अस्सलाम वालेकुम जी। ये वाचिंग कॉल असील्स, क्या हाल चाल है जी सब भाइयों का। आई होप कि सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज की वीडियो जो सी ना बड़ी इंफॉर्मेटिव है। इंफॉर्मेटिव क्या है, हो कोशिश यही होती है कि हर वीडियो जो बने वो किसी मसले के ऊपर बने और कुछ इशू के ऊपर बने जो लोगों में अक्सर जो सा रेज होता है। तो आज की वीडियो जो सी है वो भी इसी तरह की है। तो क्वेश्चन उठाते हैं जी। अक्सर सोशल इन्वायरमेंट से ही कोई टॉपिक्स उठाया जाता है, कोई क्वेश्चन उठाया जाता है और जो मेरे मुताबिक उसका आंसर होता है वो आप लोगों को शेयर करने की कोशिश करता हूँ। अब इसमें जरूरी नहीं है कि मैं बिल्कुल 100% ही हूँ, वो थोड़ा सा उसमें आगे पीछे भी मतलब हर बंदे का अपने अपने ओपिनियंस होते हैं। किसी ओपिनियन को बुरा या सही नहीं कहा जा सकता, ठीक है। हर बंदे का अपना तजर्बा है, हर बंदे की अपनी एज लेवल है और इस एज लेवल तक के जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उसके मुताबिक हर बंदा बात करता है, ठीक है। जो कम एज वाले होंगे उनका एक्सपीरियंस अपना भी कम है, उन्होंने वो चाहे शायद वो चीजें एक्सपीरियंस ही ना की हो जो बाकियों ने की हुई है, तो वो उस बिना पे अपने आप को सच कह रहे हो, लेकिन बाद में लेटर ऑनवर्ड्स दे फाइंड के इसमें कुछ गलतियां थी। तो इसीलिए जो उनसी बात वो एक्सपर्टीज की माननी चाहिए, जो आपसे सीनियर हो और वो तजर्बे कर चुका हो। ये नहीं कि एज में सीनियर हो और तजर्बे उसने किए ना हो तो वैसे वो ब्लफ मारा हो तो उसको मानना, तो ये तो थोड़ी बेवकूफ़ी है। जिसने अपना जिंदगी में जिंदगी जो उनसे ना इस तजर्बे और इस शौक में गुजारा हो उसकी बात लाजमी माननी चाहिए, ठीक है। अच्छा जी, क्वेश्चन ये है कि ओके, ये भाई हमारे जी इन्होंने ये क्वेश्चन उठाया है। तो इस क्वेश्चन में अच्छा जी, ये इन्होंने लिखा हुआ है जी, दोस्तों जब हमारा स्कूल दौर होता था तो हम अक्सर देखते थे कि ये जो खाना बदोश हैं, पकीवाज हैं, होते थे जो, तो इनके पास बहुत मुल्क होते थे। आज जब पोस्ट में दिए गए परिंदों की तस्वीर सामने आई तो यूं लगा कि ये पहले कहीं देखे हुए हैं। थोड़ा जहन में जोर डाला तो याद आया कि इस तरह के मुर्ग इन खानाबदोशों के पास भी हुआ करते थे। अब इस तरह के परिंदे यूं लगता है कि जैसे नापैद हो चुके हैं। दोस्तों, मुझे ये परिंदे बहुत ही नायाब लगे हैं। यही बात ये है कि आपने बहुत अच्छी पोस्ट लगाई लगाई है। इसका मतलब ये है कि आप डीपली सोचते हैं। सिर्फ आप इस तरह नहीं सोचते, हर बंदा ही इस तरह सोचता है। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ये मुर्गे असल असील तो ये मुर्गे थे, ठीक है। ये अक्सर मैं भी जब छोटा था तो मैं ये लाहौर से आगे जब सफर किया करता था, बुरे वाला, विहाड़ी, मुल्तान, इस साइडों पे ये मुर्गे आम लोकल मिल जाते थे। लोकल मतलब आप किसी भी डेरे, किसी भी जगह पे जाएं, भैंसों के डेरे पे, उधर कहीं ना कहीं ये बर्ड्स घूम रहे होते थे इस नायाब क्वालिटी के, ठीक है। उन्होंने मुर्गियां छोड़ी होती थी, मुर्गियां भी अच्छी क्वालिटी को, और बहुत रेट जो उनसे बिल्कुल मुनासिब, 100 के रुपयों के हिसाब से वो जो उनसे ना बिकते थे। क्योंकि देखें, प्राइसेस तो ऐसे ही होता है ना कि जब चीज ज्यादा होती है मिकदार में उसकी प्राइस कम होती है, जब चीज कम हो जाती है मिकदार में उसकी डिमांड ज्यादा होती है, जब डिमांड ज्यादा एक चीज की होती है तो उसकी कीमत बढ़ जाती है। सो इट्स पार्ट ऑफ बिजनेस, ये तो एक असूल है जिंदगी का, हर चीज ही ऐसे होती है, ठीक है। जो वाफर मिकदार में चीज होती है वो महंगी, सॉरी सस्ती होती है। जो वाफर मिकदार में नहीं रहती तो वो सस्ती ही, वो नहीं, वो महंगी हो जाती है। तो ये बर्ड्स पहले आम थे। अब हुआ क्या है कि जी दौर चेंज हो गया, जहन चेंज हो गया, फास्ट दौर हो गया। अब हमारा जो एरा है ना वो बड़ा फास्ट है। अब इस फास्ट में आप खुद अंदाजा लगा लें, पहले जोन सा बड़ा हम ये टेस्ट मैच 5-5 दिन चलते थे, ठीक है। मुझे याद है कि हम बैठ के सारा सारा दिन टेस्ट मैच देखते रहते थे, ठीक है। वो 5-5 दिन बाद फैसला किया है जी बराबर है जी, ठीक है। वन डे मैचेस चलते थे, ठीक है। पूरा दिन हम एक्साइटमेंट में उससे पहले काम करना शुरू करते। मुझे याद है कि जब पाकिस्तान का मैच लगता था तो हम इतने एक्साइटेड, मतलब रोड के ऊपर कोई बंदा नजर नहीं था आता मैच के दौरान, रोडें खाली हो जाती थी, सन्नाटा पड़ जाता था। उससे पहले खरीदो फरोख्त की जाती थी, जिस तरह अफ्तारी से पहले की जाती है ना, उसी तरीके से लोग बाहर निकलते थे इस जुनून से
کہ آج پاکستان کا میچ ہے، اور سارا سارا دن پورا پورا ہفتہ اس کے اوپر باتیں کی جاتی تھی کہ یہ کرکٹ کے اوپر، ٹھیک ہے، پلیئرز کے اوپر انہوں نے کیسی اننگز کھیلی، بالز کیسی کرائی، یہ سب کچھ چیزیں جو سی نا ڈسکس کی جاتی تھی. اب چونکہ فاسٹ ایرا ہو گیا، اب دیکھیں 2020 آ گیا، اب مزید اس سے بھی فاسٹ، بٹ 20 دیکھنے کی بھی لوگوں کو بڑا ٹائم نہیں ہے. مطلب یہ 3 گھنٹے بھی اکٹھے ایک جگہ پہ نہیں بیٹھ سکتے کہ بھئی یہ دیکھ لیں، ہم 2020 میچ دیکھ لیں. اب یہ 10 اوورز کا بھی پلان کر رہے ہیں کہ 10 اوورز بھی جلدی جو سے نا یہ میچز ہوا کریں. سو دا گیم جو سی شارٹ ایز پاسبل ہو رہی ہے. تو اسی طرح برڈز میں یہ پہلے بند کر دی کی گیم ہوتی تھی، سارا سارا دن برڈز لڑتے تھے، سارا سارا دن کیا، یہ 3 3 4 4 دن لڑتے تھے، ٹھیک ہے، اور ان کو لڑاتے تھے لوگ. تو وہ اصیل ہوتے تھے جو 3 3 4 4 دن لڑتے تھے. ہمارے آج کل کے گھنٹہ نہیں لڑ سکتے، ٹھیک ہے. تو اس گیم کو جیسے جیسے ایرا چینج ہوتا گیا، دور فاسٹ ہوتا، سوچ فاسٹ ہوتی گئی، تو اس چیز میں تبدیلی آنا شروع ہوگی. اب یہ علاقے ہیں اپنے اپنے ابھی بھی بند گدی کہ جہاں پہ برڈز لڑتے ہیں، مرغے تو بہت مضبوط ہے، لیکن اس میں بھی اب یہ جو سے نا بہت تبدیلیاں آ رہی ہیں، بند گدی گیموں میں بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں، جو کہ پرانی گیمنگ سٹائل کے اوپر ابھی بھی لڑا رہے ہیں برڈز. ان کے تو برڈز بہت اصیل ہے اور اچھے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن جو اس گیم سے ہٹ کے اب گیم اپنی بنا رہے ہیں، جس طرح یہ امپورٹڈ برڈز پڑھ رہے ہیں، تو وہ اصالت کا تو خاتمہ ہو رہا ہے نا، ٹھیک ہے. اب دیکھیں امپورٹڈ برڈز امپورٹ کیے گئے اصیلوں کو توڑنے کے لیے، ٹھیک ہے، چلو ٹھیک ہے، ٹوٹ گئے. اب جب ٹوٹ گئے ہیں تو اب امپورٹڈ کے ساتھ لگنا شروع ہو گئے ہیں. اب اصیل تو پیچھے سائڈ پہ ہو گئے ہیں، اب یہ دونوں کا آپس میں مقابلہ. اب یہ جو سا نا ایک ٹپیکل گیمنگ سٹائل بن چکی ہے، ٹھیک ہے. تو میرے حساب سے دیکھیں، اب جب اصیل کے ساتھ لڑتا تھا، اس گیم کا مزہ بھی زیادہ ہوتا تھا، ٹھیک ہے، چسپی زیادہ آتی تھی، اور اپنے پاکستان کے اصیلوں کے جیسی کوئی بھی چیز نہیں ہے. اپنے انڈیا کے اصیل جو اوریجنل اصیلز ہیں، ان کے جیسا کوئی بھی چیز نہیں ہے. اب جو ہمارا ایریا جو یہ پنجاب سائڈ، اس سائڈ پہ اگر ہم آئیں، پنجاب کی اس سائڈ پہ پنڈی، جہلم، ہیری پور، یہ پشاور اس سائڈ پہ ہے، تو ادھر ہمارا کھلے کل کا جو سا سوری میر پور، یہ کھلے کل کا رجحان بہت زیادہ ہے کشمیر سائڈ پہ. اب کھلے کل کی گیمنگ میں بھی چینجنگ، پہلے اپنے سپرز پہ لڑتے تھے، پھر اپنے سپرز کو ساتھ ساتھ انہوں نے چینج کرنا شروع کر دیا، آرٹیفیشل لگانا شروع. آرٹیفیشل میں بھی اب یہ دیکھیں اس طریقے کے انہوں نے سپرز بنائے ہوئے ہیں، پتہ لگتا ہے یہ آپ مرغے کے سپرز نہیں، یہ پلاسٹک کے بنائے ہوئے ہیں. جس طرح یہ چوبیں بنائی ہوئی ہیں، ایسی ایسی کانٹے انہوں نے بلیڈوں کی طرح ہی ہے. یہ وہی گیم بن رہی ہے جس طرح یہ انڈونیشیا میں یا دوسرے ممالک میں نائف لگا کے، وہ آپ ان کے سپرز کے ساتھ نائف ان کی جگہ لگا کے نا وہ لڑا رہے ہوتے ہیں، تو ذرا سا نائف لگی تو وہ جو مرغا ادھر پھڑک رہا ہے، جی مار رہا ہے. تو یہ جو سا نا میرے حساب سے ہم بھی آنے والے وقت میں یہی کام شروع کر دیں گے. یہ جوا جو سا نا عام ہو گیا نا. وہی بات آ جاتی ہے ماسٹر جمیل والی کے، پہلے ہمیں 1 روپے یا وہ کیا کہ ویسے ہی کسی بات کو بہانہ رکھ کے لڑا دیتے تھے کہ چل جی آدھے تو لڑ گیا، ٹھیک ہے. لیکن وہ شوق تھا، اب شوق تو نہیں نا، اب تو جو ہے، اب جب تک لاکھوں لگے نا، ان کو پروفٹ نہ نظر آئے تو ہم جوڑ ہی نہیں کرتے. تو یہ جوے نے جو سا نا ہماری نسلیں تباہ کی ہیں، اصیل تباہ کی ہیں، اور جوئے کی وجہ سے جو سا نا یہ کام خراب ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اور جوئے میں لڑنے والے مرغوں کو دیکھ تو لیں ذرا، وہ ہوتے کس طرح کے ہیں، ٹھیک ہے. میں نے اصیل بھی دیکھے ہیں لوگوں کے رکھے ہوئے جو کھلے کیل میں لڑاتے ہیں. اصیل بہت اچھے ہیں، وہ کیل پیتے بھی ہیں، ٹھیک ہے. لیکن میجورٹی، میں سب کو نہیں کہتا، میجورٹی جو سی ہے نا، they don't give the damn, they don't give the damn whether it's a seal or not. What they give is کہ he wants to win the game for me, that's it, ٹھیک ہے. تو یہ چیز جو سی ہے نا یہ بہت زیادہ ہو چکی ہے. اصالت اپنے مرغوں، میرے حساب سے اگر یہ ریسٹرکشنز دوبارہ لگیں گیمنگ سٹائلز میں کہ یہ اوپن فیک سپرز نہ یوز کریں. اب تو یہ وہ تیزاب بھی لگانا شروع کر دیا انہوں نے، زہر بھی کلوں پہ لگانا شروع کر دیا. یار انسانیت تو ختم ہی ہو چکی ہے. جوا جیتنے کے پیچھے آپ جانوروں کے ساتھ جو مرضی کریں، یار کو حد ہوتی ہے. انسانیت تو اب ختم ہی ہو چکی ہے. تو یہ کبھی ریسٹرکشنز کبھی ان چیزوں پہ لگ جائے نا، مرغے میرے حساب سے اگر اپنے سپرز میں لڑنا شروع ہو جائیں
تو اسیلوں میں دوبارہ سے بہتری آنا شروع ہو سکتی ہے اور اس طرح کے برڈز عام ملنا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. پھر لیکن یہ اب برڈز نایاب رہ چکے ہیں, اب جن کے پاس ہیں انہی کے پاس ہیں, ہر لوکل جگہ پہ ہر جگہ پہ یہ ملنے والی چیزیں نہیں رہ گی. تو بڑی اچھی بات کی ہے جی ان بھائی نے. ٹھیک ہے. سو آئی اپریشیٹ کہ انہوں نے اتنا ہی گہری سوچ میں سوچا ہے. تو یہ واقعی درست بات ہے. ہم بھی جب چھوٹے تھے ہم بھی یہی کچھ عام دیکھا کرتے تھے. ٹھیک ہے. جن بھائیوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ سبسکرائب کر لیں. دوسرا ہمارا ٹیلی گرام کا گروپ ہے, نیچے میں نے لنک دیا ہوا ہے, کوئی وہ جوائن کرنا چاہتا ہے وہ جوائن کر لے. وہ صرف ویکینڈز میں اوپن ہوتا ہے فور ڈسکشن, ادر دین دیٹ بند رہتا ہے. ٹھیک ہے. وہ لنک نیچے دیا ہوگا, اس کو جوائن کر لیں. دوسرا میرا نیا چینل ہے, اس میں شو کے حوالے سے جو ویڈیوز بناتا ہوں میں اس کے اوپر اپلوڈ کرتا ہوں. شو کی ویڈیوز اس کے اوپر نہیں آ رہی, اس کے اوپر اس طرح کی ڈسکشنز والی ویڈیو آتی ہیں. ٹھیک ہے جی. تھینک یو ویری مچ جی. فی امان اللہ. خدا حافظ.